अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या आपने कभी जिस्म पर कोई नरम सी गिल्टी महसूस की है? और जैसे ही आप गिल्टी महसूस करते हैं तो आप घबरा जाते हैं कि कहीं ये कैंसर तो नहीं? तो ऐसी सिचुएशन हो तो आपने घबराना नहीं, रुक जाना है, तहम्मुल करना है। इसमें घबराने की कोई ज़रूरत नहीं। आज हम बात करेंगे कि सिस्ट क्या होती है और इस पे सेर हासिल गुफ्तगू करेंगे। मैं हूं डॉक्टर अकील जावेद और आप देख रहे हैं एजे हेल्थ टीवी। एजे हेल्थ टीवी हमारा एक यूट्यूब चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर दें ताकि इस किस्म की वीडियोस आपको मिलती रहें। सिस्ट खतरनाक होती है नहीं होती, इसका इलाज क्या है? वीडियो के आखिर में मैं आपको एक ऐसी बात बताऊंगा जो ज्यादातर लोग नहीं जानते और उनके इल्म में इंशाल्लाह ताला इजाफा होगा, ये मेरा दावा है। इसलिए वीडियो को आपने आखिर तक जरूर देखना है और इस मसले को हमें समझना है, इससे हमें घबराना नहीं है। सिस्ट असल में क्या है? सिस्ट एक बंद थैली है, इसको हम क्लोज्ड सैक का नाम दे सकते हैं, जो जिस्म के किसी भी हिस्से में बन सकती है। इसके अंदर आमतौर पर पानी जैसा फ्लूइड होता है, पीप या नीम ठोस मवाद मौजूद होता है, इसीलिए इसको सिस्ट या थैली का नाम दिया जाता है। ये जिल्द के नीचे भी बन सकती है और जिल्द के ऊपर भी बन सकती है। ओवरीज में खवातीन में बन सकती है और बनती भी हैं और बहुत ज्यादा भी बनती हैं। बाज़ औक़ात ये जो ब्रेस्ट्स होते हैं इसमें भी बन सकती है, हत्ता के गुर्दे और जिगर में भी बन सकती हैं। तो इसके लिए कोई जगह खास नहीं है। मिसाल के तौर पर अगर हम ओवरीज की बात करें, ओवरीज खवातीन के जिस्म में यूट्रस के दोनों तरफ मौजूद होती हैं, तो और ये छोटे छोटे अज़ा होते हैं, तो यहाँ पे भी इनका मतलब काम स्टार्ट होता है और यहाँ पे भी सिस्ट बन सकती है, यहाँ पे अंडा भी बनता है। और हार्मोन जैसे ईस्ट्रोजन है, खवातीन का खास हार्मोन है, वो भी यहीं पे बनता है। और इसके अलावा प्रोजेस्टेरोन पैदा होता है। तो ये सारे हार्मोन यहाँ पर मतलब इकट्ठे होकर पैदा हो रहे होते हैं। ये हार्मोन्स माहवारी, जिसको हम उर्फ़े में पीरियड्स कहते हैं, हमल और जिस्मानी नस्वानी खसूसियात को भी कंट्रोल करते हैं। तो ये सारे हार्मोन्स इस जगह पे बनते हैं। जब ओवरी में पानी से भरी थैली बन जाए तो इसे कहते हैं ओवेरियन सिस्ट का नाम देते हैं, यानी कि ओवरीज की जो थैलीज है उसको ओवेरियन सिस्ट का हम नाम देते हैं। अक्सर सिस्ट खतरनाक नहीं होती, मतलब बहुत ज्यादा सिस्ट जो है मेजॉरिटी इसकी खतरनाक नहीं होती, इसलिए बिल्कुल भी घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन बाज़ औक़ात दर्द, सूजन या हार्मोनल मसला पैदा कर सकती हैं और बाज़ औक़ात इनफर्टिलिटी यानी कि बच्चा जो नहीं पैदा होता वो सिचुएशन भी क्रिएट कर सकती है। और लेकिन यहाँ आता है असल सवाल कि ये बनती क्यों है, इनकी कंपोजिशन क्या है, वजूहात क्या है? सिस्ट बनने की बहुत सारी वजूहात हो सकती हैं। ऊपर मैंने थोड़ा सा बताया भी कि हार्मोनल इम्बैलेंस सबसे पहली वजह हो सकती है कि जो हार्मोन है वो एवरेज से ज्यादा या एवरेज से कम हो जाए तो उसमें प्रॉब्लम हो सकती है। यानी कि हार्मोन्स का बैलेंस अगर बिगड़ जाए तो सिस्ट बन सकती है। इसकी मिसाल हम ऐसे देते हैं, एक हार्मोन का आपने नाम सुना होगा LH यानी कि ल्यूटिनाइजिंग हार्मोन और FSH यानी कि फोलिकल स्टिमुलेटिंग हार्मोन। ये दोनों हार्मोनों के नाम आपने सुने होंगे। ये दोनों हार्मोन दिमाग के एक हिस्सा है जिसको हम पिट्यूटरी ग्लैंड कहते हैं, उससे खारिज होते हैं। तो अगर पिट्यूटरी ग्लैंड मतलब उसमें फंक्शन ना अदा करे, पहले बात कर लेते हैं कि पिट्यूटरी ग्लैंड होता क्या है। ये दिमाग यानी कि जो ब्रेन है, इसके नीचे एक छोटा सा गिल्टी नुमा हिस्सा होता है जिसे हम मास्टर ग्लैंड कह सकते हैं, या इसको हम मास्टर ग्लैंड का नाम देते हैं। मास्टर ग्लैंड क्यों कहते हैं? क्योंकि ये पूरे जिस्म के हार्मोन्स को कंट्रोल करता है, यानी कि सेंट्रल सिस्टम इसके पास है, कंट्रोल इसके पास है। अगर LH और FSH सही तरीके से काम ना करे तो अंडा या जो एग है वो वक्त पर खारिज नहीं होता और वो थैली यानी कि सिस्ट की शक्ल इख्तियार कर लेता है। बड़ा सिंपल सा काम है। तो ये एक वजह हो सकती है कि हार्मोनल इम्बैलेंस। उसके बाद दूसरी वजह इन्फेक्शन है। कभी कभी किसी इन्फेक्शन की वजह से जिस्म के हिस्से को आइसोलेट कर देता है, यानी कि इन्फेक्शन उस जिस्म के हिस्से को आइसोलेट कर देता है, अलग कर देता है, बिल्कुल अकेला कर देता है, वहां एक सिस्ट बन जाती है। तो ये भी एक हिस्सा हो सकता है। तीसरी वजह इसकी है ब्लॉक्ड ग्लैंड्स।
جلد کے نیچے موجود جو آئل کے گلینڈز ہوتے ہیں جس کو ہم سیبیشیس گلینڈ کہتے ہیں، اگر یہ اس میں کلوٹنگ ہو جائے یا بند ہو جائے یا یہ بلاک ہو جائے تو وہاں سیبیشیس سسٹ بن جاتی ہے. بڑی نارمل سی بات ہے، اس لیے آپ نے گھبرانا نہیں. میں بار بار کہہ رہا ہوں گھبرانا نہیں، لوگ اس کو کینسر سمجھتے ہیں. چوتھی وجہ پی سی او ایس ہو سکتا ہے کہ پولیسسٹ اووری سنڈرومز ہو سکتی ہیں. یہ ایک ہارمونل بیماری ہے جس میں اووریز جو ہیں یا اووری میں کئی چھوٹی چھوٹی سسٹ بن جاتی ہیں، لاتعداد بن جاتی ہیں. تو یہ بھی ایک اس کی ریزن ہو سکتی ہے. اچھا، اس کے سائن اور سمٹمز کیا ہوں گے، علامات کیا آئیں گی؟ ظاہر سسٹ بنیں گی تو کوئی نہ کوئی پرابلم تو ہوگی. ایک تو ماہواری میں بے قاعدگی نظر آتی ہے، وزن جو ویٹ ہے وہ بڑھتا ہے، چہرے پر غیر ضروری بال آتے ہیں. تو یہ چیزیں ساتھ میں شامل رہتی ہیں. تھوڑا سا مذاق کر لیتے ہیں، کبھی کبھی ہمارا جسم بھی کہتا ہے کہ یار ہمیں اتنا سٹریس دو گے یا اتنا سٹریس لو گے تو میں بھی کچھ نہ کچھ بنا کے ہی دم لوں گا، یعنی کہ میں بھی اس میں بگاڑ پیدا کروں گا. ایک شعر آپ کی نظر، گلٹی سی بنی تھی دل میں ایک خاموش سی بات، گلٹی سی بنی تھی دل میں ایک خاموش سی بات، ہم سمجھے مصیبت ہے نکلا وہ بس ایک احساس. تو یہ بعض اوقات ایک احساس ہی ہوتا ہے، اس لیے آپ نے نہیں گھبرانا، بالکل نہیں گھبرانا. روٹین کی چیزیں ہیں، خواتین میں زیادہ مسئلے پیدا ہو سکتے ہیں. اگر سسٹ کا شک ہو تو ظاہر ہے اس میں ہم کرتے کیا ہے کہ ہم اوورین الٹرا ساؤنڈ کی کو ترجیح دیتے ہیں. الٹرا ساؤنڈ پیشنٹ کا کرواتے ہیں تاکہ پتہ چل سکے کہ سسٹ کہاں ہے اور کیسے موجود ہے، کتنی بڑی ہے، اس کا سائز کیا ہے اور اس کا کیا لینا دینا ہے، اندر فلوڈ ہے یا وہ ٹھوس ہے. تو یہ ساری چیزیں آپ کو الٹرا ساؤنڈ سے پتہ چل جاتی ہے. دوسرا، ہم ہارمون کا ٹیسٹ کرواتے ہیں. اگر مسئلہ اووری سے متعلق ہو تو پھر ہارمونل ٹیسٹ جس کو ہم ایل ایچ یعنی کہ لیوٹینائزنگ ہارمون کہتے ہیں یا ایف ایس ایچ کہتے ہیں وہ کرواتے ہیں. ایسٹروجن کرواتے ہیں، پروجسٹرون کرواتے ہیں، تھائرائیڈ پروفائل سارا کرواتے ہیں جس میں ٹی ایس ایچ، T3 T4 شامل ہے. یہ سارا کرواتے ہیں. تھائرائیڈ گلینڈ گردن کے سامنے موجود ہوتے ہیں. یہ جسم کے میٹابولزم یعنی کہ نظام الزام کو کنٹرول کرنے والے بیسیکلی گلینڈز ہوتے ہیں. اگر یہ خراب ہو جائے تو ہارمونل سسٹ بن سکتی ہے، کوئی وجہ نہیں ہے اور یہ عام سی ایک وجہ ہے. اس کے بعد ہم سی ٹی اسکین یعنی کہ سی ٹی کرواتے ہیں یا ایم آر آئی کرواتے ہیں. اگر سسٹ پیچیدہ ہو یا اندرونی اعضاء میں ہو یعنی کہ بالکل اندر ہو تو یہ ٹیسٹ کیے جاتے ہیں تاکہ پتہ چل سکے اصل میں پرابلم کیا ہے. اچھا، مزے کی آپ کو بات بتاتے ہیں، بلکہ سسپینس کی بات بتاتے ہیں کہ اکثر 70% سسٹ بغیر کسی علاج کے خود ہی ٹھیک ہو جاتی ہیں، لیکن کچھ ایسے بھی ہوتے ہیں جو خاموشی سے بڑھتے رہتے ہیں. اس لیے نظر انداز تو بہرحال اس کو نہیں کر سکتے، اور اس کو نظر انداز کرنا دانش مندی نہیں ہے. ظاہر ایک پرابلم ہے، اس کے لیے ہم نے علاج کروانا ہے، علاج کی ہم نے تو کرنی ہے. پریکاشن میں آپ کو بتا دیتا ہوں احتیاط میں کیا کیا کرنی ہے. متوازن غذا یعنی کہ بیلنس ڈائٹ لینی ہے. زیادہ پانی استعمال کرنا ہے، جسم کا زیادہ تر حصہ پانی پہ مشتمل ہوتا ہے تو جتنا زیادہ پانی پی سکیں اتنا ہی اچھا ہے. وزن کو آپ نے کنٹرول میں رکھنا ہے، اوبیسٹی نہیں ہونا یعنی کہ جو آپ کا بی ایم آئی اس کو کنٹرول کرنا ہے. سٹریس کو آپ نے قابو میں رکھنا ہے. واک ورزش روزانہ کرنی ہے. ماہواری باقاعدگی سے ہونی چاہیے اور اگر نہ ہو تو فوراً چیک اپ کروائے. اور مطلب سب سے اہم بات یہ خود سے تشہیر نہ کریں، کسی ڈاکٹر سے مشورہ کریں، تھوڑے سے پیسے خرچ لیں تاکہ آپ کا علاج کیا جا سکے. اب آتے ہیں کہ جی ہومیوپیتھک اس میں کیا کہتی ہے. ہومیوپیتھک میں بہت اسکوپ ہے. یہ پروگرام ہم ہومیوپیتھک اسٹوڈنٹس کے لیے یا ہومیوپیتھک ڈاکٹرز کے لیے کرتے ہیں، جونیئر ڈاکٹرز کے لیے. تو ان سے مشورہ ضرور کریں. ہم سے مشورہ کرنا ہوگا تو ہم سے بھی کر سکتے ہیں، لیکن چونکہ ہم پروفیشنل ہیں ہماری تھوڑی بہت فیس ضرور ہوتی ہے، وہ ہم ضرور چارج کرتے ہیں. سب سے پہلی میڈیسن ہے ایپس میلیفیکا. اگر سسٹ میں سوجن یعنی کہ اس میں سویلنگ پیدا ہو اور جلنے جیسا درد ہو تو پھر ایپس میلیفیکا کام کرے گی. اور خاص طور پر اگر بائیں طرف کی سسٹ ہو تو لیکسس یا اوورین سسٹ ہو، لیکسس میں مفید سمجھی جاتی ہے. لیکسس آپ کو پتا ہے سام کے زہر سے بنتی ہے تو زہر کو کاٹتا ہے. اس کے علاوہ ایک میڈیسن ہے کونیم، یہ سخت گلٹیوں کے لیے استعمال کی جاتی ہے اور بڑی مفید ہے. ایک اور اچھی میڈیسن کلکیریا کاپ، موٹے لوگوں کی میری طرح میڈیسن ہے. موٹاپا زیادہ ہوتا ہے، پسینہ زیادہ آتا ہے تو ان کے لیے ایک اچھی میڈیسن ہو سکتی ہے. تھوجا گلٹیوں کی پہلی میڈیسن اور غیر ضروری گروتھ کے لیے بہت مشہور اور بڑی مفید میڈیسن ہے تھوجا. تو یہ وہ میڈیسن ہے جس کے استعمال سے آپ انشاءاللہ تعالی سسٹ کا علاج کر پائیں گے.
ایک چیز میں آپ کو بتا دوں کہ ہر سسٹ ہر گلٹی کینسر نہیں ہوتی، اس کو سمجھ لیں، لیکن ہر گلٹی کو نظر انداز کرنا بھی عقل مندی نہیں ہے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو مفید لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں، اور ہمارے چینل جو کہ AJ Health TV ہے اس کو سبسکرائب کریں تاکہ اس قسم کی مفید معلومات آپ کو ملتی رہے۔ اچھا، اگلی ویڈیو میں ہم کیا بات کریں گے اس کا بھی آپ کو بتا دیتے ہیں کہ کون سی سسٹ خطرناک ہو سکتی ہے اور کتنی اقسام ہوتی ہیں۔ تو تب تک مجھے اجازت دیجیے، میں ڈاکٹر عقیل جاوید آپ سے اجازت چاہوں گا۔ تھینک یو ویری مچ فار واچنگ مائی شو، دس از ڈاکٹر عقیل جاوید، اٹس ٹائم ٹو سائن آف، اللہ حافظ۔